اسی حوالے سے آپ کو بتائیں کہ سی سی پی او لاہور کی پی آئی سی واقعے کے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی یقین دہانی۔ ذوالفقار حمید نے کہا ہے کہ کل کی ہنگامہ رائے کی فوٹیجز حاصل کر لی ہیں، قانون سے کوئی بالا تر نہیں، قصوروار کے خلاف کارروائی ہوگی، قانون جو بھی ہاتھ میں لے گا کارروائی ضرور ہوگی۔ فوٹیجز ہم نے تمام جو بھی اویلیبل تھی فرام آل سورسز وہ ہم نے ساری حاصل کی ہیں، چاہے وہ پرائیویٹ تھی، میڈیا سے تھی یا جو بھی سیف سٹی، سبھی سے ہم نے فوٹیجز جو جو پاسبل ہیں وہ لی ہیں، ان کی بیس پہ آئیڈینٹیفیکیشن بھی کافی حد تک کی ہے، اسی بیس پہ اپریہینشنز بھی ہوئی ہیں، اور جو لیگل کورس ہے وہ اپنا ہم فائنلائز اس کو آج بھی آپ دیکھیں گے۔ قانون کا جو طریقہ کار ہے اسی کے مطابق پورا عمل ہوگا، جہاں پہ اگر کوئی بھی آدمی قانون کی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس پہ قانونی ایکشن مکمل ہوگا، اس بارے میں ہمیں کوئی ابہام نہیں ہے، اور کہاں کوئی بھی آدمی قانون سے اوپر نہیں ہے۔